الحمد لله والصلاة من على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم فاصبروا إن الله مع الصابرين عظيم كرام سب سے پہلے میں اپنے مالک اپنے مولا اپنے خالق و مہربان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے اور میری جماعت کو اس اہم اجلاس کے انعقاد کی توفیق بخشی اور بخیر خوبی سے ہم ان کے اختتام تک پہنچ رہے ہیں یہ اس کی مہربانی ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ ہم زبان سے وہ کہلوائے جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے اس میں بھلائی ہے ہمارے قانون کو وہ توفیق دے جو بات ہمارے فائدے کو اس کی سمت سے عمل ہے اس کے بعد جن لوگوں نے اس مسئلے میں تعاون کیا ہے مدد کی ہے ساتھ دیا ہے کامیاب بنانے کے لیے پوری کوشش کی ہے ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساتھ ساتھ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ان کی محنت کو قبول فرمائے اور آئندہ بھی ان کو توفیق دے اس کے بعد میں تم سب لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بغیر کسی لالچ اور غرض کے ہم نے کوئی سواری تمہارے پاس نہیں بھیجی کوئی پیسے نہیں بھیجے صرف دعوت بھیجی دعوت کھانے کی نہیں صرف اس کی کیا آگے اللہ کا کلام سنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنو اس دعوت کو قبول کر کے آپ یہاں آئے میں اس بات میں بھی آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ ایسی باتوں کے لیے اللہ تعالیٰ بھی شکریہ کرتا ہے شکور اس کا نام ہے اور میں یہ بھی دعا آپ لوگوں کے لیے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس تکلیف جو آپ کر کے یہاں آئے ہیں اس کو قبول فرمائے اور اس کے بدلے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے ہمارے نیکیوں کو قبول فرمائے درجات بلند فرمائے میرے بھائیوں یہ مجلسیں بڑی ایک کام کی ہوتی ہیں بشرطرت شرعی فوائد و ثواب کا خیال کیا جائے تو اس بڑی بڑی مجلس بابرکات ہوتی ہے ایسی ایک مجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی آپ کے سامنے بہاری شریف میں واقع ہے آپ دہشت کے لوگ سن رہے تھے کچھ سب آ رہے تھے تین شخص آئے ایک نے دیکھا کہ حلقے میں ایک آدمی کی جگہ ہے وہ وہاں رہ گیا جب دیکھا جگہ میں کوئی نہیں لیکن ایسے چلا جانا ان کو پسند نہیں تھا ایسی محبت کو چھوڑنا وہ نہیں جان رہا وہ پیچھے بیٹھ گیا ان کے ایسے نے کوئی جگہ دیکھی وہ چلا گیا مدد ختم ہونے کے بعد آپ نے فرمایا تین شخصوں کے بعد میں آپ کو بتاؤں اما ہاف آواف آوا ہوا یہ جو تھا یہ اللہ گھس گیا اللہ نے بھی ان کو جگہ دی مانا اللہ نے ان کے آنے کو قبول فرمایا مطلب یہی ہو اما ہارا سب تحلا سب تحلا اس نے حیا کی اس کو شوق ہی جگہ بھی نہیں لیکن میں ایسی مجھے چھوڑ کر کیوں جاؤں تو اللہ فرماتا ہے ایسے کو اللہ کرنے میں بھی شام کرتا ہوں اما ہارا تو آخر تو آخر اللہ عنہ یہ منہ پھیر کے چلا گیا اللہ کا مجھے میری ضرورت نہیں نو اللہ ماں چلا تو الحمد للہ یہ آپ کی محنتیں اور کاوشیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے قبولیت کا اثر مجھے نظر آ رہا ہے یہ علم گاہ نہیں ہے
کہ میں اس کا دعویٰ کرتا ہوں, یہ اللہ کی صفت ہے. لیکن بعض باتیں قرآن سے معلوم ہوتی ہیں, ان باتیں سننے کے بعد تمہارے اندر ایک جوش دیکھ رہا ہوں, ایک شوق دیکھ رہا ہوں, ایک ارادہ دیکھ رہا ہوں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گویا کی یہ مجلس چلتی ہے. یہ دلیل ہے قبولیت کی کہ اللہ نے تمہاری محنت کو قبول فرمایا اور آگے شوق دیا, یہ قبول کی دلیل ہے. ہاں کوئی اس سے مقصد نہیں کہ ہم اپنی جائیداد بنائیں یا اپنی شہرت بنائیں. شہرت یا یہ مسئلہ ہو تو ہمارا اپنا ابتدائی زمانہ ہم کو یاد ہے, جس کٹھن حالت سالا سے ہم گزرے, کیا کیا مشکلات ہم کو پیش آئیں. تو اگر ہمارا مقصد یہ ہوتا تو ان چیز کو ہاتھ میں لگا دے, ہمیں کیا ان کی زندگی میں مقصد بھی آئے گا کہ اس طرح کئی لوگ آگے بیٹھ کے قرآن رسول حمید کو سنیں گے. ہمیں کبھی گمان میں تھا کہ اتنے لوگ سندھ کے اندر اتنی مساجد ہوں گی, اتنے لوگ اللہ کی عبادت کریں گے, ایک اللہ رسول سنت کا احیاء کریں گے, زندہ کریں گے اور شہید کا ثواب لیں گے. یہ کب ہمارے ساتھ بس امید کے کام کر رہے تھے, کام کرنے والا وہی یہی خیال تھا. یہاں تک یہاں کام ہے, کوشش کرنا اس کو کامیاب کرنا اسی کا کام ہے, ہم اسی ذمہ دار نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ مہربانی کی کہ اس کا فائدہ دکھایا. اگر اس کا فائدہ ہمارے ماننے کے بغیر ہوتا تو بھی ہمارے لیے فائدہ ہے, لیکن اس نے اللہ کی مہربانی کہ زندہ ہم کو اس کا فائدہ دکھایا. یہ اللہ کی مہربانی, زندگی نے اس بات کا پھل ہمیں دکھایا. اب ہم یہ دین کو سمجھ لیں اور دنیا کے آگے جماعت کے اثرات کے سامنے یہ ہماری حجت ثابت ہو گئی کہ جو انسان بھی اس طرح دین کے لیے لگاتار کوشش کرے گا, مسلم کوشش کرے گا, وہ بھی انشاءاللہ اپنا پھل پائے گا. تو اللہ ضائع نہیں کرے گا, اس سے بہتر میں سبق آ سکتا ہوں. لیکن یہ وہی چیز ہے جو ایک نقطے کی محتاج ہے, جس نقطوں کو میں نے خطبے جمعہ بیان کیا. اپنے اذہان کو, اپنے قلوب کو, دلوں کو حسد اور کینے سے پاک کرو اور بغض سے پاک کرو, تعصب سے پاک رکھو, اللہ کے لیے محبت کرو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت کرو. من احب اللہ وابغض اللہ وآتا اللہ وبغض اللہ فقد استكمل الدين. جس نے محبت کی تو اللہ کے لیے, اگر قرب کیا تو اللہ کے لیے, اگر دیا تو اللہ کی رضا کے لیے, اگر نہیں دیا روک دیا تو اللہ کی رضا کی حاضر میں ناراض نہیں ہے. تب آئیے شخص نے اپنے ایمان کو کامل کر دیا. اور اس سے محبت ہوگی, اس سے اتفاق ہوگا اور یہ جہدی ہوگی. جنہیں مل جنہیں دیے ہماری ملے گی, جیسے نماز کی تعلیم کیسی ہے, پاؤں سے پاؤں ملاؤ, تخلے کے ساتھ تخلے ملاؤ, اس کا فائدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا. کیا بتلا دیا؟ کہ تمہارے دلوں میں محبت آئے, تمہارے دلوں میں بے لاپ آئے گا. اگر بگڑ جاؤ گے بڑا پرسنے ہو تو تخت بنے ہو دلوں میں, اگر تم بگڑ کے کھڑے ہو جاؤ گے تمہارے دلوں میں جدائی آئے گی. میں آگے کہا کہ حیات میں ستر پہلے تو اسلام ہوں, تمہارے خاندان میں تباہی آئے گی. تو بہرحال یہ ایک طریقہ ہمارا ہے, ہم سنت میں عمل کر کے ہر فائدے کو حاصل کر سکتے ہیں, ہمارے اندر اتفاق ہو سکتا ہے. تو یہ محبت اور اتفاق اللہ کے لیے یہ بہت بڑی نعمت چاہیے. میں آگے کہا کہ حیات میں ستر پہلے تو اسلام ہوں, تمہارے خاندان میں تباہی آئے گی. تو بہرحال یہ ایک طریقہ ہمارا ہے, ہم سنت میں عمل کر کے ہر فائدے کو حاصل کر سکتے ہیں, ہمارے اندر اتفاق ہو سکتا ہے. تو یہ محبت اور اتفاق اللہ کے لیے یہ بہت بڑی نعمت ہے. حسن اللہ نے ایک فیصلے کو کھڑا کر دیا, وہ آنا سلام علیکم علی کہاں جا رہے ہیں آپ؟ تو بڑا جگہ ایک آدمی ہے اس کو ملے جا رہا. اچھا بہت بڑا کام پڑ گیا, رہی ہے بڑی حاضر کر دیجیے. کوئی میرا اس کے ساتھ
کوئی حد نہیں, کوئی حد نہیں. تو مانا ہوا کہ تم بہت نے بڑے احسانات کیے ہیں, بڑی بڑی میں تمہیں کام آیا ہے, اس کی تمہارا جانا تمہارا بہت سمجھ مجھ پر کوئی نہیں پانا کیا تھا, مجھ پر کوئی سا احسان نہیں, نہ میرا تم اس سے کام ہے, تم اس کی جانتے نہ تمہیں اس کا اس کے دوست کا کوئی احسان ہے, نہ تمہیں اس سے کوئی کام ہے, جاتے کیوں؟ میں اس لیے جاتا ہوں کہ اللہ کا آدمی دین والا آدمی ہے, اللہ والا آدمی, اس لیے مجھے اس سے محبت. کہاں سے اب پھر تو غصہ ہو, تجھے مبارک ہو, اللہ کا فرشتہ مجھے اللہ تیرے لیے کھڑا کیا ہے, اللہ کے نام تیرے لیے بھی اس سے محبت ہے, تو تجھے بھی تجھ سے محبت. اور جو اللہ کی محبت ہوتی ہے وہ کیا کہیں گے, وہ ہمیں ہماری بڑی نعمت, ہم ترقی کر پائیں گے, ہم کامیاب ہوں گے اور بڑی مہربانی ہوگی. لہذا یہ چیزیں اگر ہم میں ہیں تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں, اور ہمارا لنگ و لذمی اسی طرح ہے. اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے, ایک دوسرے کی ہمدردی کے ساتھ, ایک دوسرے میلاپ رکھیں گے, ایک دوسرے کی خیر خواہی کریں گے, تو پھر ہم لنگ ہمارا آ سکتا ہے. یہ ہے فریڈم, اور وہ ہے اللہ کے لیے. ہماری محبت ہو اللہ کے لیے, ہمارا غصہ ہو اللہ کے لیے, جدائی ہو اللہ کے لیے, میلاد ہو اللہ کے لیے. یہ ہے اصلی بات. اس سے ہمارا محال آ سکتا ہے. جماعت کٹھیوں کا ایک رشتے پر ہم قائم رہے, جیسے نماز ہماری مثال ہے. آپ دیکھتے ہو نماز, نماز میں امام آگے کھڑا ہوتا ہے, پوری جماعت کسی ہزار لاکھوں ہو جاتی, لیکن امام سے پہلے تکلیف کو نہیں کہے گا. نہیں, امام سے رکو پہلے تو کہے گا, رکو میں سیدھا ہوگا, سیدھا کہے گا, اٹھے گا, بیٹھے گا, نہیں, امام کے پیچھے, اور اس کی پوری بات کرے گا. اور یہ تکلیف نہیں, یہ سر پر لوگوں کا خیال ہے. اسی لیے جو کہا امام سے غلطی تو کہتے ہیں سبحان اللہ, پڑھنی ہوگی غلطی نہیں نکالتے, ہاں اگر امام غلطی ہو جائے تو یہ سبحان اللہ کرے گا, حکم ہے یا نہیں, مانا بتلا دیا تم سے غلطی ہوگی, اب نماز میں بات تو نہیں کر سکتے, نہیں غلطی کا بتلا دے دیا, مانا ہم مقلد نہیں, بلکہ خیر کے طور پر یہ بات کرتے ہیں. تو یہ اطاعت خود بتلا دی ہے کہ تمہارے نظم کیا ہونا چاہیے, نظم نظم کا اختلاف شروع ہونے چاہیے, جبکہ تمہارے پیشوا مبتلا مختلف ہیں. جو تمہارا پیشوا ہے ایک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہو سکتا ہے؟ تو میرے بھائیو بند اس کے بنا کرنے کی صورت یہی, اس چیز سے سمجھا جاتا ہے کہ ایک جماعت ہے, یہ ایک جماعت ہے. جہاں یہ ظاہر ہو گیا کہ ایک جماعت ہے تو پھر دشمن معروف ہوں گے, ان کو جو تمہارے بندی ہوگی, جب ان کو بتا لگا تم کئی جماعت میں بٹ گئے ہو تو پھر تمہارے بڑھانا کر دی, تمہارے دن بھی نظر آئیں گے, نقاش بھی نظر آئیں گے, کئی باتیں غلطی نظر آئیں گی. جب تک تمہارا اتحاد اور اتفاق ہے, ایک نہیں جسے تصویر کے منے ہار کے اندر مرکز جانے ہوئے ہوتے ہیں, اس بار میں آپ مضبوط رہے تو پھر کسی کی کوئی آگ کھانے سے تمہارے تمہارے پاس کوئی امری نہیں کر سکتا. لہٰذا یہ نسل میں وہ ابھی اسی کی مثال آپ اللہ کریں, مومن کافر تاریخ معصوم میں قصہ میں نے پڑھا, مومن کافر رحمۃ اللہ علیہ جب سندھ میں اس نے حملہ کیا, کراچی میں آنے کے بعد وہ آپ کے بڑھتے گئے, اب وہ پہنچے سیون کے پاس, سیون کا حملہ کرنے کا پروگرام تھا, سیون نے باہر انہوں نے کیمپ لگائی اور کہا کہ صبح اسے حملہ کریں گے, یوں کا پروگرام تھا. کئی ملک ایک قوم رہتی چلنا قوم, انہوں نے سنا ہے کہ ایک قوم آئی ہے یا کیمپ لگائی ہے, یہ آدھا قوم ہے کیا ہے, جا کے دیکھیں تو صحیح, وہ وہاں پہنچے دیکھنے کے لیے, ان کے اچھے خاصے آدمی کچھ سمجھدار کا بھی دماغ نکلی وہاں لوگ دیکھنے کے لیے, کون ہے یہ ہے کیا. وہاں جب پہنچے تو وہ کہیں گا مدد کی اذان, اذان ہی تو ہے کوئی لوٹا لے رہا ہے, کوئی کچھ لے رہا ہے, بس رو کر رہے ساری چاہے پیشاب وغیرہ کرنا ہے, چاہے کر لیے نماز کی ساری جماعت کٹھی ہو, ایک سب بن گئی, کسنے کے ساتھ تکنا ملا ہوا ہے, کندھے کے ساتھ کندھا ملا ہوا ہے, کوئی آگے پیچھے ایک, یعنی ایک بار ہو گیا کے پیچھے نہیں ملے ہوئے ہیں,
شاہ ادب کے ساتھ امام کے حکم کی آشا کے کھڑے ہیں, جھکتا جھکتا ہے اٹھتا ہے تو اٹھتا ہے, کہیں آگے پیچھے نہیں ہوتا. یہ سارا طریقہ دے کر وہی لوگ یہ نماز کا نظر دے کر اس عیسائی مسلمانوں میں سمجھ آئے گا. تو یہ ہے ہمارا نظم. اگر ہمارا بدل سر کام رہا اور ہم ایک دوسرے کا سب مستقل رہے تو انشاءاللہ ہماری جماعت اور زیادہ کامیاب ہوگی. ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے کہ ایک آدمی کو دیکھنے کے لیے ہم ترستے تھے, یہ مجھے یاد ہے. بھلے ایک دن تھا پتہ نکل جائے چل جائیں گے نکلے آدمی ان سے یہ بتایا تھا. اب تو صاحب یہ حالت ہے کہ پوری سندھ میں سال بھر میں چکا لگا بھی نہیں سکتے. کفارہ خدا اور ان کو بڑا ہے, یہ اللہ کی مہربانی ہے. لہذا تم اس سے سبق حاصل کرو کہ یہ ضبط اور نظم کو بحال رکھنا اور متحد ہو کے چلنا یہ بہت بڑی بات ہے. کئی رنگ آئیں گے تمہارے سامنے, تمہارے میں انتشار پیدا کرنے کے لیے, تمہارے میں خلال پیدا کرنے کے لیے. وہ جاسو خلال دیا کئی ایسے آئیں گے, لیکن اگر تمہارا عقیدہ صحیح ہے تم مضبوط ہو, کوئی تمہارا بگاڑ نہیں سکتا. میں کہتا ہوں کہ تمہیں تمہارا ساتھ ہو اس لیے ہوتے ہیں کہ تم کو اور زیادہ تمہاری مضبوطی ہے. اب تمہارا فرض ہے کہ اس اجلاس کو وہ مقام دے جو ایک طالب علم کا مقام ہوتا ہے. اجلاس میں اپنا مقام وہ رکھے جو ایک طالب علم کا مقام ہوتا ہے. امام عبداللہ بن عمر بہت بڑے مشہور ملے ہیں, بڑے امام طبع تابعی ہیں, بڑے محقق و عالم ہیں اور مجاہد بھی ہیں. یہی دو شخص دو باتیں میں پائی جاتی تھی, جو تقوا اور جہاد. عام طور مجاہدین تقوا اور بہت کم ہوتا ہے, عام طور ظاہر و مجاہد مجاہد اور تقوی جہاد ضرور ہوتے. اس قصبے دونوں کی میں سمجھ جاتا ہوں کہ دونوں کو اس کا کار ہے. اس نے علم کے چھ دعوے بتلائے طالب علم کے لیے, چھ دعوے بتلائے. کہاں اول العلم النیت ثم الاستماع ثم الفهم ثم الحفظ ثم العمل ثم النصر. چھ دعوے ہیں, ان چھ چیز یہ جو کام کرے گی تمہارا علم مفید ہوگا تمہارے لیے. پہلی بات تمہاری نیت خالص ہو, اور کوئی نیت نہ ہو صرف یہ ہے کہ وہ باتیں معلوم کریں جس کی اللہ کو راضی کر سکے, وہ باتیں معلوم کر کے جس کی اللہ ناراض ہوتا ہے پتنی بھی کوشش کرے. یہ نیت ہماری ہے تو تمہارا قدم قدم جو ہے وہ ثواب ہے, قدم قدم جو ہوگا میرا ممکن ہوگا ان شاء اللہ ہمارا پھر ہدے یہ نیت ہے. اس کے بعد دوسری بات جو ہے وہ اجتماع, اپنا وقت ضائع نہ کرو, ادھر ادھر سے کوئی ادھر سے نہیں, آرام سے بیٹھ کر پورے شوق سے پورے توجہ سے کان لگا کے سنو کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے, ہمیں کیا سنایا جا رہا ہے. اتنا محنت کر کے جو خرچ کیا ہے یعنی ہم محنت کر کے وہاں پہنچے, اس کا فائدہ کیا. جب کوئی بات سمجھ میں مل جائے لہٰذا سننا, سننے کی کوشش کرنا, سمجھنے کی کوشش کرنا, یہ سب سے بڑی بات. سننے کے بعد پڑھ, جو بات سنی ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. یعنی خالی الفاظ سن لیے سمجھا نہیں دیکھا ہے, سمجھو. یہ جب ہو سکتا ہے کہ ہمارا تن سنو, یہ ہو سکتا ہے کہ خیالات نکال کر سنو, پورے توجہ کے ساتھ سنو. اجازت دینا, توجہ کرنا, وہ کرنا, دیکھنا, یہ چیز چھوڑ کر پورا ضرور لگا کے سنو. جب جا کے تم سمجھ سکتے. سمجھنے کے بعد تین باتیں ہو گئی. اب چوتھی بات ہے عمل, پھر اس پہ عمل کرو. یہی سے یہ عمل کرنے جاؤ. آج جو ہم نے احکام سنے ہیں, جو
ہمیں یہ دعوی
جاہلیت کی لہر نکل گئی, جاہلیت کی چار سو دو حدیث نکل گئی, تو اس وقت آپ کو جو ہے خود بخود لہر تو آپ پیدا ہوگی. تم نہ صرف کو برداشت کر سکو گے, نہ بدن کو برداشت کر سکو گے, نہ غیر ساری کام کو برداشت کر سکو گے. حدیث کو مٹایا جا رہا ہے, قرآن کی آیت میں تعویلیں کی جا رہی ہیں, رکاوٹی کی جا رہی ہے, ہر طرح کی حکم چل جائے, ان سب کا تمہیں غلط آئے گی, تمہیں خبر نہیں آئے گا. مجبور ہو کے, مجبور ہو کے جہاد کے لیے کھڑے رہو, اٹھانے والی کیا دیے, اٹھانے والا ہے ایمان, اٹھانے والا ہے عقیدہ, اٹھانا والا ہے عمل. جب تمہارے عمل کی پاکی بھی آ گئی, عقیدے کی پاکی بھی آ گئی, اخلاق کی پاکی بھی آ گئی, تو پھر تم برائی کو پسند نہیں کرو گے. غیر تمہارے برائی بھی آج ہم برائی سے راضی ہیں, گناہوں سے بھی راضی ہیں, جن سے بھی راضی ہیں, بلن سے بھی راضی ہیں, کنوں کے کاموں سے راضی ہیں, تو بتاؤ ہمارے اندر غیر کہاں. اس لیے دوستو اپنے اندر یہ چیز پیدا کرو, انسان نہ تمہاری بات کی ہے, جو لوگ تمہاری دماغ کو بگاڑنا چاہیں گے, ہمیں یقین ہے کہ ہمارا ساتھ کوئی مقصد نہیں, ہماری کوئی ایسا مقصد نہیں جو اپنا ہم خاص چاہتے ہیں. اللہ جانتا ہے ہمارا یہی عقیدہ ہے, یہی ہماری تمنا ہے, یہی ہماری امید ہے کہ ایک ایک آدمی تک اللہ کی توحید واضح ہو جائے اور سنت معامل ہو جائے, لوگ اللہ کی توحید سے محبت کرنے لگے, سنت سے محبت کرنے لگے, پھر کو بدر سے نفرت کرنے لگے. ہماری یہی ہماری یہی چاہت, ہم یہی چاہتے. تو ان شاء اللہ ہم اللہ سے دعا کرے ہمیں خلوص بچے اور ہماری اس محنت کو باہر بنائے, قبول کرائے. تو میرے بھائیو یہ باتیں سن لو, جو سنا ہے جا کے تم لوگوں کو بتاؤ کہ ہم نے نئی چیزیں حاصل کی ہیں, دوسروں کو دکھاؤ, اپنی اصلاح کرو, وہاں یاد رکھو اس سے کوئی فائدہ نہیں. اگر تم نے یہ کیا تو انشاءاللہ کوئی آپ کی جماعت کو بچھڑ نہیں سکتا, کوئی آپ جماعت کو توڑ نہیں سکتا, کوئی تمہارے اندر کوئی اس کی سب کا شور دوارا کھو نہیں سکتا. جو اس کی کوشش کرے گا وہ ان شاء اللہ منہ بھی کھائے گا. کیوں کہ اللہ ہمارا کا قانون ہے, ان اللہ لا یحیی کیدا الخائنین, خیال کرنے والا مطلب خیال کرنے والا ان کا خدا کبھی بھی نہ اس کا بحال نہیں کرے گا, کبھی بھی کو شرک عذاب نہیں کرے گا. آج جو نیکی کے ساتھ, بڑائی کے ساتھ, اصلاح کے ساتھ کم کے ان کو اللہ نے بھرا لیا ہے, ان اللہ لا یحیی کیدا الخائنین, نیکوں کا ہوگا اللہ کے ضائع نہیں کرے گا. فإن اللہ لا یحیی کیدا المصلحین, اصلاح کرنے والے کا اللہ ضائع نہیں کرے گا. محسن بنو, مسلح بنو, مسلم نہیں بنو. اگر مسلم بن گئے تو اپنی خود کو بھی نہیں دکھاؤ گے, تو تمہاری آدمی تمہیں نہیں بچائے گی, تمہاری آدمی پھر تم کو نہیں بچائے گی. بس سن لو, ہاں اگر تم اس چیز سے خارج ہو گئے, مسلم بن گئے, تم مسلم بن گئے, تمہارا ایک ایک عمل جو ہے وہ مثال ہے, نمونہ ہے, تمہارا یہ نمونہ ہے. جب تم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ معبود ایک اللہ ہے, ہمارا چاہے جو مرشد ایک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو تمہیں کیا خطا ہے, کیا خبر ہے. لہٰذا مسلمانوں, جنہوں نے کئی رنگ دیکھو گے, کئی باتیں سنو گے, کہیں توجہ نہ دو, جماعت کو قید ہو کے دین کے عمل کرو, توحید فرض کے عمل کرو. ان شاء اللہ ترقی تمہاری ہے, کہنا بھی تمہاری ہے. جو لوگ بیچ میں آئیں گے یا کوشش کریں گے وہ یکساں ناکام ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری محنت کو قبول فرمائے اور باغ فرمائے اور ہمیں اس کے بدلے میں ہمارے خطاؤں کو معاف کرے. ہمارا عمل تو کوئی ہے نہیں, من گویم کتاب قلم یہ خود اللہ تک, ہم کیا کہیں گے ہمارا فلاں عبادت ہے, فلاں کام ہے, سب نے جیتنے کو کون سی نے اللہ کو دکھانے کی ہے, مگر ہم یہی کہتے ہیں یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف, جو ہمارے گناہ معاف ہو گئے تو میرا معاف ہو گیا. تو میرے بھائی بھائیو استغفار زیادہ کیا کرو, اپنا عمل بنا لو, استغفار سب بیماریوں کا علاج ہے, سب مشکلوں کا حل ہے, سب دنوں کی دوا ہے. استغفار کرو اللہ سب معاف کر دے گا. آخر میں سب لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ذات کو بڑی کامیابی سے خیر خوبی تک پہنچایا, اور یہی امید ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہمارے ذات کا یہی حال ہوگا, اسی طرح ہمارے سے جی سب ملتا رہے گا. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے, اس کے بعد ہمارے عقید و اعمال و اخلاق کی اصلاح فرمائے. دو, تیسرے اس عقید و عمل کے لیے دعا
جان و مال و زبان حدیث کی قربانی کی تفصیل ہے اور جو ہم چھوٹی موٹی قربانی چاہیں وہ ہماری قبول فرمائے اور ہم یہ بھی دعا کریں یا اللہ کون ہی جماعت ہے جس کو ہم اکٹھا کر رہے ہیں ان کے لیے دور بات کر رہے ہیں تم ان کے اندر الفت ڈال دیں محبت ڈال دیں نفاق اور شکایت اور اختلاف سے بچا دیں اللہ کا قانون ہے انشاءاللہ اللہ مدد کرتا ہے دیکھیے منافقین نے ایک شخص بنائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کو منتقل کرنے کی ایک مسجد بنائی مسجد بنا بہت اچھا نام ہے مومن کی نشانی مسلم صاحب یا مسجد بنا کے آہستہ آہستہ آدمی وہاں سے چھٹی جماعت میں انتشار ہوگا آدمی وہاں سے ٹوٹ کر ہمارے پاس آئیں گے اور یہاں کفر کی طاقت ملنی بھی پائے گی یہ مثال سنی اور انہوں نے اس کا بہانہ کیا کیا کہ رسول اللہ ہم کے پاس آئے تو میں اللہ کے واسطے مسجد بنا دیا یاد نہ آئی الحمد آپ وہاں نماز پڑھیں تو ہمارے لیے برکت ہوگا تو رسول اللہ کا ٹھیک ہے میں تو صبح میں جا واپس آئیں گے تو پھر بھائی رسی آئیں گے بس آپ نے فوراً آیا نہیں اس کی بنیاد ہی تقوا میں نہیں ہے اس کی بنیاد اللہ کے علاوہ نہیں ہے جہنم کے گڑھے میں اسی بنا ہے کیونکہ جماعت کو توڑنا چاہتے ہیں جماعت کو توڑنا بہت بڑا گناہ ہے معاف کرنا میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں تمہارے ساتھ جماعت کی توڑنے کی کوشش کرنا بہت بڑا گناہ ہے میں سارے یہاں سے ٹور دے گیا تو بھائی کو سمجھا گیا دیکھنا اپنے والا سب بھی نہیں تھی فسادی کی رفتاری نہ کرنا اس کی اصلاح کرنا میں اجلاس نہیں کرنا بابو نے مجھے بھی پوجا کر دی جب واپس آئے تو آپ اس کو نماز پورے کیا دیے سورے کیا رکھا دیا پتہ کے بعد وہ گلی میں لگا سورے کیا دیا کہتا ہے بھائی مجھے غصہ نہ کرو مجھے دشمن مت پھنساؤ یہ مجھے باہر نہیں کیا ہو گئے تھے اصل بات میں نے بہت سمجھایا میں انہیں بات نہیں مانی میں اس لیے بھیج بھا رہی ہوا کہ کل تم مجھے یہ کہتا کہ خبر سے میں نے نہیں کیا تمہیں ایک جماعت کو توڑ کے دھوکا دے یہ گناہ میں نے نہیں کیا اور صرف ہو رہا تھا مجھے بھی پوجا ہو رہی تھی جس کا ایک الگ جماعت میں نے ہوئی سمجھ آئے گا لیکن یہ ہم بہت ہے ہم سکول ہر لگ زمانے میں نہیں بن پائی تو کل کہے کہ میری خیال میں دھوپا دیا کر دی تو نے جل لگا دیا اس لیے میں خاموش تھا اس کو میں اٹھا کرنا ہو گیا تو ہم اللہ سے یہ پناہ مانتے ہیں اس جگہ سے ہمیں بچائے ہمارے ماحول کا خیر دفاع کرنے کا ہم ہمارے اسی پر ہمیں اس سے کامل رسول ہو اسی پر ہمارا حاصل ہو اللہ مقام کا Thank you.